ہیں. وزیر مملکت برائے ریوینیو حماد اثر کا کہنا ہے کہ ٹیکس چوروں کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا ہوگا. حکومت اگلے ماہ سے ٹیکس نہندگان کے خلاف کارروائی شروع کرے گی. جی ہاں, آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ اگلے ماہ سے ٹیکس نادہندگان کے خلاف کارروائی شروع کرے گی. حماد اثر کی جانب سے ایسا کہنا تھا. انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ 40 سے 50 لاکھ ٹیکس نادہندگان کے بارے میں معلومات موصول ہوئی ہے, ٹیکس چوروں کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا ہوگا. حماد اثر نے کہا کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو ملک بھر میں ٹیکس گوشوارے جمع نہ کرانے والے افراد کی جانچ پڑتال کا عمل شروع کرے گا. وزیر مملکت برائے ریونیو نے کہا کہ جعلی اکاؤنٹس رکھنے والوں کے خلاف ایک اور آپریشن شروع کیا جائے گا.